हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। हर घर में एक ऐसा पेट होता है जो फैमिली का हिस्सा बन जाता है। क्या हो अगर आपको पता चले कि वो पेट है ही नहीं, वो आपके घर में किसी और मकसद से आया है और आपसे प्यार करने लग गया था कि आप भी उससे प्यार करें ताकि वो आपके घर में हमेशा रह सके। ये स्टोरी है एक पेट की, एक कैट की। अगर आपके पास भी एक ऐसा पेट है और ये वीडियो आपके पास रात को शो हो रही है तो इसे स्किप करते हैं, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपको अपने ही पेट से डर लगने लग जाएगा। तो चलें स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। आज की स्टोरी है हादिया की और उसकी कैट सूजी की। हादिया जो कि 19 साल की होती है। हादिया कराची के पुराने इलाके में रहती है। उसकी फैमिली में उसकी अम्मी होती हैं और उसका एक छोटा भाई होता है। उसके अब्बू की 3 साल पहले ही डेथ हो चुकी होती है, तो ये तीनों घर में अकेले रहते हैं। दिन हादिया कॉलेज से घर आ रही होती है कि उसको एक गली में एक छोटी सी कैट नज़र आती है, वाइट कलर की और बहुत प्यारी। वो गली के कोने में बैठी होती है और हादिया को देख रही होती है। उसकी आंखों का कलर भी गोल्डन होता है। वो हादिया को बहुत अच्छी लगती है। हादिया उसके पास जाती है और पूछती है, क्या तुम भूखी हो? अब वही बिल्ली अपना सर नीचे करती है और हल्की सी आवाज़ निकालती है और हादिया उसे अपने घर ले आती है। अब जैसे ही हादिया घर आती है तो हादिया की अम्मी उस बिल्ली को देखती हैं, तो वो उससे पूछती हैं कि ये बिल्ली तुम कहाँ से लाई हो? वो कहती है कि गली के कोने में बैठी थी, मुझे लगा भूखी होगी तो मैं इसे अपने साथ ही ले आई, और ये कितनी छोटी सी है, कितनी प्यारी सी है। तो इस पर इसकी अम्मी चुप हो जाती हैं। बस वो इतना कहती हैं कि ऐसे किसी भी चीज़ को घर में नहीं लाना चाहिए। तुम्हें नहीं पता ये बिल्ली कहाँ से आई है या किसकी है, तो तुम्हें इसे घर नहीं लाना चाहिए था। तो हादिया कहती है, देखे ना अम्मी, अब तो मैं ले आई हूँ, अब इसे मेरे पास ही रहने दें। इस पर हादिया की अम्मी चुप हो जाती हैं, कहती हैं अच्छा चलो ठीक है, तुम रखो इसे अपने पास। और हादिया बहुत ही खुश हो जाती है। इससे पहले हादिया ने कोई पेट अपने पास नहीं रखा था। फर्स्ट डे था तो हादिया ने उस कैट को खाना खिलाया, दूध दिया और उसे अपने पास ही सुलाया। मतलब उसे अपने बेड पे ले गई, उसे बहुत प्यार से बातें कर रही थी कि देखो ये मेरा रूम है, तुम अब से मेरे साथ रहोगी। उसे प्यार से बातें कर रही थी और बिल्ली भी उससे प्यार कर रही थी। अब फिर रात हो गई, हादिया ने अपना काम वगैरह किया और उस बिल्ली को अपने साथ ही सुला दिया। 1-2 दिन तो सारा कुछ नॉर्मल रहा। उसके बाद कुछ अजीब सी चीज़ें होना स्टार्ट हो गई घर में। हादिया की अम्मी कहने लगी कि इस घर में मैं जो चीज़ रखती हूँ वो जगह पे नहीं मिलती, मतलब चीज़ें जगह से हिली होती हैं, और आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। खैर हादिया की अम्मी ने इस चीज़ को इग्नोर किया क्योंकि उनके लिए ये बड़ी बात नहीं थी। अब उन्हें नहीं पता था कि इससे भी चीज़ें बुरी होने वाली थी। उनके घर में क्या होने वाला था या वो बिल्ली के अंदर क्या चीज़ थी, वो बिल्ली थी ही नहीं। अब एक रात सब अपने रूम में सो रहे होते हैं, हादिया, उसकी अम्मी, उसका भाई। तो इन्हें किचन से आवाज़ आती है जैसे कोई किचन में हो। अब हादिया को लगता है उसकी अम्मी होंगी, उसकी अम्मी को लगता है हादिया होगी। तो वो दोनों इस चीज़ को इग्नोर करते हैं और फिर से सो जाते हैं और दोबारा उन्हें आवाज़ आती है। तो हादिया किचन में जाके देखती है, उसकी अम्मी नहीं होती। वो अपनी अम्मी से जाके पूछती है कि आप किचन में थी? उसकी अम्मी कहती है नहीं, मैं तो किचन में नहीं गई थी। अच्छा, वो कहती है मुझे आवाज़ आ रही थी। उसकी अम्मी कहती है हाँ, मुझे भी आवाज़ आई है। वो कहती है अच्छा छोड़ो, तुम आयतल कुर्सी पढ़ो और सो जाओ। उसके बाद वो अपने रूम में जाके सो जाती है। इस तरह चीज़ें बढ़ने लगी। एक रात सूजी हादिया के पास थी, वो उससे खेल रही थी। उसका भाई, छोटा भाई जो कि दूसरे रूम में था, उसने आवाज़ लगाई है कि सूजी को खाना दो, ये देखो ये आवाज़ें निकाल रही है। तो हादिया हैरान होकर कहती है सूजी तो मेरे साथ खेल रही है।
اس کا بھائی کہتا ہے، اس کا نام احمد ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں وہ میرے پاس ہے، تم پاگل ہو گئی ہو، تم آ کے دیکھو۔ مطلب اس حد تک چیزیں بڑھ چکی تھیں۔ تو جا کے دیکھتی ہے تو احمد کے پاس سے وہ سوزی غائب ہو چکی ہوتی ہے۔ وہ اس کو بہت یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں یہاں پہ بھی سوزی تھی، وہ میرے ساتھ کھیل رہی تھی۔ ہادیہ کہتی ہے نہیں تم پاگل ہو گئے ہو، وہ تو میرے ساتھ تھی۔ اب اس کی امی کو یہ ساری چیزیں عجیب لگنے لگ گئی تھیں۔ ہادیہ کی امی کو لگتا تھا اس کیٹ میں کچھ تو عجیب ہے، وہ اس چیز کو نوٹس کر رہی تھیں، مگر انہیں پتہ تھا جب ہادیہ کو یہ بات پتہ چلی تو وہ اسے کبھی بھی اپنے سے دور نہیں کرنے دے گی۔ تو اس کی امی اس لیے بھی اسے کچھ نہیں بتاتی تھی یا کچھ نہیں کہتی تھی۔ ایک رات ہادیہ سو رہی ہوتی ہے، اس کے روم کی لائٹ بھی آف ہوتی ہے، تو اس سے لگتا ہے کہ روم میں کوئی چل رہا ہو، مطلب کوئی انسان چل رہا ہو، انسان کے چلنے کی آواز تھی۔ تو وہ سوچتی ہے امی ہوں گی، پھر اسے چلنے کی آواز آتی ہے، تو اب وہ تھوڑی سی آنکھیں کھولتی ہے، پورے روم کی طرف دیکھتی ہے، کونوں میں دیکھتی ہے، اسے کوئی بھی نظر نہیں آتا، وہاں بھی کوئی بھی نہیں ہوتا، اور وہ دیکھتی ہے تو سوزی چل رہی ہوتی ہے رات کو۔ اب وہ حیران ہو جاتی ہے کہ مجھے تو انسان کے چلنے کی آواز آئی تھی۔ پھر وہ اس چیز کو اگنور کر دیتی ہے اور پھر سونے کی کوشش میں لگ جاتی ہے۔ اگلی ہی صبح جب ہادیہ اپنے کالج چلی جاتی ہے، اب گھر میں اس کی امی اور سوزی ہوتی ہیں، اس کا بھائی بھی اسکول جا چکا ہوتا ہے۔ تو اس کی امی دیکھتی ہیں کہ سوزی انسانوں کی طرح ٹھہری ہے، یعنی 2 پاؤں پہ۔ انہیں وہ بہت ہی عجیب لگتی ہے، اس کی آئیز بھی ریڈ لگ رہی ہوتی ہیں اس کی امی کو۔ جیسے وہ سوزی کی طرف دیکھتی ہیں تو وہ ایسے غصے سے مطلب چیخنے لگ جاتی ہے، گھرانے لگ جاتی ہے۔ اس کی امی سمجھ جاتی ہیں کہ اس کیٹ میں کچھ عجیب ہے۔ جب ہادیہ گھر آتی ہے تو اس کی امی اسے کہتی ہیں کہ مجھے یہ کیٹ اچھی نہیں لگ رہی، اس کی عادتیں، حرکتیں، سارا کچھ بہت عجیب ہے، نارمل کیٹس والا نہیں ہے، تو تم اسے واپس ہی چھوڑ آؤ جہاں سے تم لے آئی تھی، کیونکہ اس کا اس گھر میں رہنا ٹھیک نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ ہمیں نقصان پہنچائے۔ تو ہادیہ بہت غصہ کرنے لگ جاتی ہے کہ نہیں میں اسے نہیں چھوڑ سکتی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسا صرف آپ کو فیل ہو رہا ہوگا، آپ کو لگتا ہوگا ایسا، لیکن میں اسے کبھی بھی نہیں چھوڑوں گی، یہ ہمیشہ میرے ساتھ ہی رہے گی۔ اب اس رات جو ہادیہ کے ساتھ ہوتا ہے اسے وہ آج تک نہیں بھول پائی۔ وہ بتاتی ہے اس رات جب وہ سونے کے لیے گئی تھی روم میں تو سوزی بھی اس کے پاس تھی۔ اب وہ سونے کے لیے لیٹ جاتی ہے اور سوزی بھی اس کے ساتھ لیٹی ہوتی ہے۔ اب ہادیہ اپنی آئیز کلوز کر لیتی ہے، یعنی وہ یہ ساری باتیں سوچ رہی ہوتی ہے کہ اس کی امی ایسا کیوں بول رہی ہیں، اور پھر وہ اپنی آنکھیں بند کر کے ایسے سوچ رہی ہوتی ہے، کہہ رہی ہوتی ہے مجھے نیند بھی آ جائے گی۔ اب سوزی کو لگتا ہے کہ ہادیہ سو چکی ہے۔ اب کچھ ہی دیر بعد ہادیہ کو فیل ہوتا ہے جیسے کوئی وزنی چیز، بہت ہی وزنی چیز اس کے گلے کے پاس آ کے رکھی ہو کسی نے، یعنی کوئی اس کے اوپر چڑھا ہو۔ اب ہادیہ بہت ہی زور سے آنکھیں بند کر لیتی ہے اور کمبل کو دبوچ لیتی ہے، وہ آنکھیں نہیں کھولنا چاہ رہی ہوتی۔ اب وہ جو چیز ہوتی ہے وہ اس کے پاس اتر کے زمین پہ جاتی ہے اور وہاں سے بہت ہی گندی طرح کے چلنے کی آواز آتی ہے، بہت ہی بھاری چیز کی۔ اب ہادیہ بہت ڈر رہی ہوتی ہے، اب اسے لگتا ہے کہ اس کے روم میں کوئی بول رہا ہو، پھسپھسا رہا ہو، لیکن اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ کوئی کیا بول رہا ہے۔ اب اس کے روم سے چیزیں گرنے کی آوازیں شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ جیسے ہی آنکھیں کھول کے دیکھتی ہے تو وہی بلی اس کی آنکھوں کے سامنے کسی اور چیز میں بدل جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تمہاری امی مجھے یہاں سے نکالنا چاہتی تھی، انہوں نے مجھے پہچان لیا۔ وہ چیز اتنی بری چیز بن جاتی ہے کہ ہادیہ چیخ چیخ کے رو رہی ہوتی ہے، اس کی امی فوراً اس کے پاس آتی ہیں اور وہ چیز وہاں سے غائب ہو جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد جب اس کی امی اس کو پیار سے
کہتی ہیں کہ کیا ہوا بیٹا. پہلے تو وہ اپنے ہوش میں نہیں ہوتی، پھر انہیں سارا کچھ بتاتی ہے کہ کیسے وہ کیٹ اس چیز میں بدل گئی. تو اس کی امی کہتی ہیں میں نے تو پہلے ہی بولا تھا کہ وہ کیٹ نہیں ہے، وہ تھوڑی عجیب چیز ہے. تو اگلی صبح اس کی امی عالم کو بلاتی ہیں، وہ پڑھائی وغیرہ کرتا ہے، دم کرتا ہے، اور وہ کیٹ ان کے گھر میں دوبارہ کبھی بھی نہیں آتی. ہادیہ کہتی ہے یہ میری زندگی کا سب سے بڑا سبق تھا. اس نے آج تک کوئی پیٹ نہیں رکھے کیونکہ وہ اس چیز کو دیکھ کے بہت ہی زیادہ ڈر چکی تھی. وہ کہتی ہے اب میں کسی کیٹ کے پاس بھی نہیں جاتی. تو اسی کے ساتھ یہ سٹوری اینڈ ہوتی ہے. اگر آپ بھی اپنی پرسنل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرے ای میل پہ سینڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. اوکے بائے.